الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد معزز سامعین کرام و ناظرین اعزام مکہ میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کی دعوت دیتے ہوئے 10 سال گزر چکے تھے مکہ کے گلی کوچوں میں ہر طرف اسلام کے چرچے تھے بہت سے مرد اور بہت سی عورتیں مسلمان ہو چکی تھیں کچھ بچے بھی مسلمان ہو چکے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک میں یہ اثر تھا کہ جو بھی آپ کی زبان سے حق کی آواز سنتا آپ کے ساتھیوں میں شامل ہو جاتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جان چھڑکنے لگتا یہ حالت دیکھ کر مکہ کے کافر بہت جھنجھلاتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کہتے اور لوگوں کو روکتے اور ان پر زور ڈالتے کہ ان کی باتیں نہ سنو انہی دنوں یمن کے ایک مشہور شاعر طفیل مکہ میں آئے یہ اپنے قبیلے کے سردار تھے اور یمن کے لوگ ان کو بہت مانتے تھے جب یہ مکہ پہنچے تو مکہ والوں نے ان کا بڑا شاندار استقبال کیا اور بڑی عزت سے پیش آئے مگر مکہ والوں کو یہ فکر ہو گئی کہ اگر کہیں طفیل نے محمد کا کلام سن لیا تو یہ ضرور مسلمان ہو جائیں گے وہ کلام ہے ہی ایسا کہ سننے والا بغیر اثر لیے رہ ہی نہیں سکتا اور پھر طفیل تو خود ایک شاعر ہیں کلام کی اچھائی کو پرکھنے والے ہیں محمد کا اونچا پر اثر کلام اور پھر ان کے سیرت و اخلاق کی کشش طفیل نے اگر ان کو دیکھا تو مسلمان ہو ہی جائیں گے اور اگر یہ مسلمان ہو گئے تو ان کا پورا قبیلہ مسلمان ہو جائے گا مکہ والوں کے لیے طفیل کا یہاں آنا ایک بڑا حادثہ بن گیا طفیل نے ان کو بڑی فکر میں ڈال دیا سب سمجھدار لوگ مل جل کر بیٹھے آپس میں مشورہ کیا اور یہ طے ہو گیا کہ جیسے بھی ہو طفیل کو محمد سے ملنے نہ دیا جائے کچھ لوگ طفیل کے پاس پہنچے اور بڑی رازداری اور خیرخواہی کے انداز میں طفیل سے کہا آپ نے ضرور ذکر سنا ہوگا ہمارے یہاں ایک صاحب ہیں وہ کچھ دنوں سے اپنے آپ کو نبی کہنے لگے ہیں بڑے زبردست جادوگر ہیں ان کی باتوں میں بلا کا اثر ہے ان کی باتیں سننے والا ان کے جادو سے ہرگز نہیں بچتا جو بھی ایک بار ان کی باتیں سن لیتا ہے بس انہی کا ہو رہتا ہے مکے کے بہت سے بھولے بھالے ان کے جادو میں پھنس گئے ہیں اور اپنے باپ دادا کے دین سے پھر گئے ہیں بہت سے گھرانے ہیں جہاں انہوں نے بیٹھے بٹھائے باپ بیٹوں میاں بیویوں اور چچا بھتیجوں میں لڑائی کرا رکھی ہے اور پھر جس پر بھی ان کا جادو چل جاتا ہے وہ ایسا ہکا بکا ہو جاتا ہے کہ پھر وہ کسی کی نہیں سنتا بھلا کیا مجال کہ کوئی اپنی بات سے ہٹا سکے آپ کو یہ سب باتیں ہم نے اس لیے سنائی کہ آپ ہوشیار رہیں طفیل نے ان لوگوں کی یہ باتیں بڑے غور سے سنی اور دل میں طے کر لیا کہ کچھ بھی ہو اس شخص کی بات ہرگز نہ سنوں گا کہیں میرے اوپر بھی اس کے جادو کا اثر ہو گیا تو کیا ہوگا اور پھر تو طفیل کعبہ میں جب بھی جاتے کانوں میں خوب خوب روئی ٹھونس لیتے کہ کہیں اس شخص کی آواز کانوں میں نہ پڑ جائے ایک دن کعبہ میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں قرآن شریف پڑھ رہے تھے اتفاق کی بات طفیل بھی پہنچ گئے خدا کا کرنا قرآن شریف کی آواز کان میں پڑ گئی انہیں یہ آواز بہت بھلی لگی پہلے تو ٹھٹکے لیکن پھر سوچا کہ خود شاعر ہوں اچھی بری بات کو سمجھتا ہوں کلام کی باریکیوں اور خوبیوں سے میں واقف ہوں کیا میں اتنا بھی نہیں سمجھ سکتا کہ کون سی بات میرے لیے اچھی ہے اور کون سی بری سننا تو چاہیے کہ آخر یہ صاحب کس قسم کی باتیں کرتے ہیں یہ سوچ کر انہوں نے اپنے کان ادھر لگا دیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن شریف پڑھ رہے تھے اور طفیل کا دل آہستہ آہستہ پگھل رہا تھا ایک ایک آیت ان کے دل پر اثر کر رہی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ختم کی اور گھر جانے لگے طفیل بھی پیچھے پیچھے ہو لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے دروازے پر پہنچے تو ایک آواز آئی حضرت مجھے بھی اندر چلنے کی اجازت دیجئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مڑ کر دیکھا کہ یمن کے معزز سردار طفیل
آپ سے اندر چلنے کی اجازت مانگ رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی عزت سے انہیں گھر کے اندر لے گئے, اپنے پاس بٹھایا اور آنے کی وجہ پوچھی. طفیل نے اپنی پوری آپ بیتی سنائی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی دلچسپی سے طفیل کی آپ بیتی سنی. پھر طفیل نے کہا, حضور مجھے اپنی کچھ باتیں سنائیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی چند اثر بھری آیتیں پڑھ کر سنائی. طفیل بڑے غور سے قرآن کی آیتیں سن رہے تھے اور انہیں ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ دل کی سیاہی دھل رہی ہے, غفلت کے پردے اٹھ رہے ہیں اور حقیقت کا جمال ان کی آنکھوں کو روشن کر رہا ہے. جب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرما چکے تو طفیل نے کہنا شروع کیا, اس خدا کی قسم جس نے مجھے پیدا کیا, میں نے عرب کا ایک سے ایک اچھا کلام سنا ہے مگر آج تک ایسا اونچا مؤثر اور پاکیزہ کلام کبھی نہیں سنا. یہ کلام تو سراسر ہدایت ہے, سراسر نور ہے, سراسر انصاف ہے, اس سے منہ موڑنا ہدایت سے منہ موڑنا ہے. خدا کی قسم یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے, یہ انسانوں کے پیدا کرنے والے خدا کا کلام ہے, طفیل کہے جا رہے تھے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل ان کی ہدایت پر باغ باغ ہو رہا تھا. پھر آپ نے طفیل کو اسلام کا کلمہ پڑھایا اور ایمان کے نور سے ان کے سینے کو جگمگا دیا. یمن کا یہ معزز مہمان اب ایمان کی عزت بھی پا چکا تھا. مکہ میں داخلے کے وقت صرف دنیا کی عزت حاصل تھی, اب اسے دین کی عزت بھی حاصل ہو گئی. جب طفیل نے یمن کو واپسی کا ارادہ کیا تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا, حضور میرا سینہ تو نور ایمان سے جگمگا اٹھا لیکن میرا قبیلہ اور گھر کے لوگ تو کفر کے اندھیرے میں پھنسے ہوئے ہیں. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی ایمان کی دولت بخشے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے, اے اللہ تو طفیل کو اسلام کا نشان بنا دے کہ اس سے لوگ اسلام کی راہ پائیں. طفیل ایمان کی تڑپ لیے گھر پہنچے, بوڑھے والد سے ملاقات ہوئی. طفیل بولے, ابا میں کفر کے اندھیروں سے ایمان کی روشنی میں آ گیا ہوں. ابا اب میرا آپ کا کوئی رشتہ نہیں, میں مکہ کے سچے رسول پر ایمان لے آیا ہوں. اب میرا رشتہ تو صرف اسی شخص سے ہے جو اس رسول کا کلمہ پڑھے اور اسلام کو اپنا دین مانے. طفیل کی یہ دل سے نکلی ہوئی باتیں سن کر والد سوچ میں پڑ گئے, اچھا ایمان میں یہ قوت ہے کہ اس سے باپ بیٹے کا رشتہ بھی ختم ہو سکتا ہے, کیا ایمان کا رشتہ باپ بیٹے کے رشتے سے بھی زیادہ ہے؟ طفیل کے باپ عمر دوسی نے سوچا اور اپنے بیٹے سے کہا, طفیل لاؤ ہمیں بھی سناؤ اس رسول کی باتیں. طفیل نے سمجھا کر باپ کو اسلام کا پیغام سنایا, حق کی کشش نے کام کیا اور بوڑھے باپ نے بیٹے سے کہا, طفیل بیٹے تم میرے بیٹے ہو اور میں تمہارا باپ ہوں, میں بھی اسی نبی پر ایمان لاتا ہوں جس پر تم ایمان لائے ہو. طفیل کی آنکھیں خوشی سے بہ پڑی اور بولے, ابا جان چلیے غسل فرما لیجئے اور اسلام کا کلمہ پڑھ کر اللہ کے پیارے بن جائیے. عمر دوسی نے غسل کیا, کلمہ شہادت پڑھا اور اسلام کی دولت سے مالا مال ہو گئے. باپ کے بعد محبت کرنے والی بیوی سے ملاقات ہوئی. بیوی کو دیکھ کر طفیل کی آنکھوں میں محبت کے آنسو آ گئے مگر وہ فوراً ہی سنبھلے اور بیوی سے کہا, پیاری بیوی اب ہمارا تمہارا کیا رشتہ, میں تو مکہ والے نبی پر ایمان لا چکا ہوں اور تم ایمان کی روشنی سے محروم ہو, میں اسلام کی روشنی میں چل رہا ہوں اور تم کفر کے اندھیروں میں بھٹک رہی ہو, ایمان اور کفر کا کیا ساتھ, میرا رشتہ تو صرف ان لوگوں سے ہے جو اس خدا کی بندگی کریں جس کا کوئی شریک نہیں اور اس رسول پر ایمان لائیں جسے خدا نے ہماری ہدایت کے لیے بھیجا ہے. طفیل کی اثر بھری تقریر سن کر بیوی کے دل کے دروازے بھی کھل گئے, حق کی کشش نے اسے بھی کھینچ لیا اور وہ کہنے لگی, پیارے شوہر آپ میرے شوہر ہی ہیں اور میں رہتی زندگی تک آپ کی رفاقت ہی میں رہوں گی, میں بھی اس خدا پر ایمان لاتی ہوں جو ساری کائنات کا خالق ہے اور ایمان لاتی ہوں اس رسول پر جس پر آپ ایمان لائے ہیں. طفیل کا دل خوشی سے اچھل رہا تھا, ان کا چہرہ حق کی فتح پر چمک رہا تھا اور وہ یہ سوچ رہے تھے کہ کتنی کشش ہے ایمان میں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ایمان جیسی عظیم دولت کی صحیح حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.